محبتِ طیبہ قلب مزمن دل جاتا کاش گنبدِ خضرا دیکھنے کو مل جاتا کاش گنبدِ خضرا دیکھنے کو مل جاتا داغ فرقتِ طیبہ قلبِ مزمن دل جاتا دم میرا نکل جاتا کے آستانے پر دم میرا نکل جاتا ان کے آستانے پر ان کے آستانے کی خاک میں مل جاتا ان کے آستانے کی کاش گنبدِ خضرا دیکھنے کو مل جاتا دل پہ جب کرن پڑتی اس کے سبز گنبد کی دل پہ جب کرن پڑتی ان کے سبز گنبد کی اس کی سبز رنگت سے باغ بن کے کھل جاتا اس کی سبز رنگت سے باغ بن کے کھل جاتا کاش گنبدِ خضرا دیکھنے کو مل جاتا وہ خرام فرماتے میرے دیدہ و دل پر وہ خرام فرماتے میرے دیدہ و دل پر دیدہ میں فدا کرتا صدقے میرا دل جاتا دیدہ میں فدا کرتا گنبدِ خضرا دیکھنے کو مل جاتا در پہ دل جھکا ہوتا اذن پاتا پھر بڑھتا در پہ دل جھکا آگے سر جاتا پیچھے پیچھے دل جاتا کاش گنبدِ خضرا دیکھنے کو مل جاتا فرقتِ مدینہ نے وہ دیے الفاظ ایسے یاد آتے ہیں کہ ان الفاظوں سے کی یادیں وابستہ ہوتی ہیں۔
کچھ جملے کچھ الفاظ ایسے ہوتے ہیں کہ کبھی کبھی آپ کو بھی بتا جس کے ساتھ بیتی ہے اسی کو بتا, اس کے ساتھ کچھ یادیں وابستہ ہوتی ہیں اور کچھ یادیں ایسی ہوتی ہیں جو ہم محفل میں بیان کر سکتے ہیں اور کچھ ایسی ہیں جو محفل میں بیان نہیں ہو سکتے. فتنے کا اندیشہ ہے. اس سے بھی اس کے اندر ایک لفظ ہے, اس کے اندر ایک اس پر ایک یاد بری وابستہ ہے, کبھی کسی کو تنہائی میں شیئر کروں تو کروں. اللہ کیا کہتے ہیں حضور تاج الشریعہ علیہ الرحمۃ, حضور تاج الشریعہ فرماتے ہیں کہ فرقت مدینہ نے وہ دیے مجھے صدمے, کوہ پر اگر پڑتے کوہ بھی تو ہل جا جا, کوہ پر اگر ہوئی پوری ان کے در پہ اختر کی حسرت پوری, سائل در اقدس کیسے منفعل جاتا, سائل در کاش کمبدے بدل دیکھنے